वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 नवंबर 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज सब्र और तहम्मुल से काम लेने का वक्त है। आपकी बर्दाश्त आपको मुश्किलात पर काबू पाने के काबिल बनाएगी। हालात आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होंगे। आपके माली हालात भी बेहतर होंगे। आपको किसी अच्छी तकरीब में शिरकत के लिए किसी करीबी रिश्तेदार की तरफ से दावतनामा मौसूल होगा। मसाइल को हल करने में अपने शरीके हयात की मदद करना ज़रूरी है। ये आपके ताल्लुकात में कुर्बत लाएगा। आगाह रहें कि कोई आपके जज्बात और सखावत का इस्तेहसाल कर सकता है। सुस्ती और आराम करने की ख्वाहिश आप पर गालिब आ सकती है। इन कोताहियों को दूर करें। अपने घर गाड़ी वगैरह से मुतल्लिक दस्तावेज़ात को एहतियात से रखें। सरगर्मियाँ मामूल पर रहेंगी। काम की जगह की अंदरूनी तंजीम और काम के अंदाज में कुछ बेहतरी करने की ज़रूरत है। सरकारी मुलाजमीन किसी भी गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलविस होने से गुरेज करें। तहकीकात मुमकिन है। किसी भी मसाइल को हल करने में अपने शरीके हयात को मुकम्मल ताउन फराहम करना ज़रूरी है। आज आपके रिश्ते में कुर्बत होगी। मुहब्बत के रिश्ते मज़ीद मीठे हो जाएंगे। किसी भी किस्म की लत और मनफी रुझान वाले लोगों से दूर रहें। यह आपकी सेहत पर मनफी असर डाल सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम रहेगा। आप अपने ताल्लुकात में सलामती और इस्तेहकाम पैदा करने पर तवज्जो देंगे। ये आपके साथी को दिखाने का वक्त है कि आप कितने मुआवन हैं। ये बातचीत के ताल्लुकात को मजबूत करेगी। अपनी मोहब्बत में ईमानदार और काबिल एतमाद रहें। टॉरस बुर्ज सौर। आज आपको कुछ ख़ास लोगों से ताउन हासिल होगा। कोई जारी घरेलू या माली मसाइल के हल होने का इम्कान है। थोड़ी एहतियात और एतमाद के साथ ज़्यादातर काम आसानी से मुकम्मल हो जाएंगे। ऑनलाइन सरगर्मियों के ज़रिए कुछ कामयाबियां सामने आ सकती हैं। कारोबारी सफ़र के मंसूबे मुनाफा बख्श साबित होंगे। सियासी ताल्लुकात में अपने इमेज को दागदार न करने का ख्याल रखें। पड़ोसियों से झगड़े का इम्कान है। किसी के मामलात में मुदाखलत करने से गुरेज करें। ऑनलाइन सरगर्मियों के ज़रिए कुछ कामयाबियां सामने आएंगी। कारोबारी सफ़र के मंसूबे बनाए जाएंगे और ये सफ़र मुनाफा बख्श साबित होगा। एक तजर्बाकार पेशावर के ताउन और मशवरे से बहुत सी रुकी हुई सरगर्मियां दोबारा शुरू हो जाएंगी और कामयाबी हासिल करेंगी। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। किसी करीबी दोस्त के साथ बातचीत पुरानी यादें ताज़ा कर देगी और आपके जहन को खुश रखेगी। अपनी खुराक वर्जिश या रोज़मर्रा के मामूलात में किसी किस्म की गफलत करने से परहेज़ करें। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत में आपके लिए इस्तेहकाम और सलामती अहम रहेगी। ये आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाने का बेहतरीन वक्त है। आज आप जज्बाती और अमली तौर पर अपने साथी की हमायत करेंगे। ये आपके ताल्लुकात के तवील मुद्दती अहदाफ पर बात करने का भी वक्त है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आप जो भी मंसूबा बनाएंगे आप इसे पूरा कर पाएंगे। आपको फ़ोन कॉल या किसी दोस्त के ज़रिए कोई अच्छी खबर मिलेगी। आपको एक तकरीब का दावतनामा भी मिलेगा। अपने घर के लिए नई अशिया ख़रीदना भी मुमकिन है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिका कारोबार के लिए साजगार हालात मौजूद हैं। कामयाबियों को ज़ाया ना होने दें। किसी भी सफ़र को अभी के लिए मुलतवी करना बेहतर है क्योंकि इससे सिर्फ पैसा और वक्त ज़ाया होगा। दूसरों के मशवरों पर अमल करने की बजाय अपने फ़ैसलों को तरजीह दें। समाजी सरगर्मियों में भी अपना हिस्सा डालें। दरामदी बरामदी कारोबार के लिए साजगार हालात मौजूद हैं, इसलिए मुस्तैद रहें और अपनी कामयाबियों को ज़ाया ना होने दें। मार्केटिंग के लेन देन को एहतियात से हैंडल करें। आज आप दफ्तर के किसी प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने में कामयाब होंगे।
آج آپ کے خاندانی معاملات میں دوسروں کو مداخلت نہ کرنے دیں، قریبی رشتہ داروں کی ملاقاتوں سے خوشگوار ماحول پیدا ہوگا۔ موجودہ موسم کی وجہ سے اپنی خوراک اور روزمرہ کے معمولات میں اعتدال کا خیال رکھیں۔ تھوڑی سی صحت کی دیکھ بھال بھی آپ کو صحت مند اور خوش رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے معاملات میں واضح اور مواصلات کا وقت ہے۔ آپ کی توجہ شراکت داری میں شفافیت اور عملیت پر ہوگی۔ عکاس لمحات کا لطف اٹھائیں، اپنے ساتھی کے ساتھ مختصر اور سوچ سمجھ کر گفتگو کریں۔ یہ گفتگو آپ کے رشتے کو مزید میٹھا اور بامعنی بنا دے گی۔ اس سفر سے لطف اندوز ہوں اور ایک دوسرے کے قریب محسوس کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ کچھ عرصے سے جاری رکاوٹیں دور ہو جائیں گی۔ اپنے روزمرہ کے کاموں کو مکمل کرنے کے لیے پورے دل سے کام کریں۔ اپنے ذاتی معاملات کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کچھ بھی رازداری سے کرنا آپ کو بڑی کامیابی دے گا۔ پبلک ڈیلنگ اور میڈیا سے متعلقہ سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ کچھ لوگ حسد کی وجہ سے آپ کے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے محتاط رہیں۔ دوسروں کا مشورہ غلط ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ کسی منصوبے کی ناکامی کو آپ کے حوصلے پست نہ ہونے دیں۔ اس وقت پبلک ڈیلنگ اور میڈیا سے متعلق سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دینا ضروری ہے۔ آج آپ نئی معلومات حاصل کریں گے اور جدید کاروباری سرگرمیوں کو سمجھیں گے۔ دفتر میں افسران اور ملازمین کے ساتھ بات چیت کرتے وقت مناسب رویہ رکھیں، ورنہ آپ کے کچھ کام ٹھپ ہو سکتے ہیں۔ شوہر، بیوی اور خاندان کے افراد ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں گے۔ منفی تبصرے رشتے میں دوری پیدا کر سکتے ہیں۔ آج آپ گیس اور تیزابیت سے پریشان رہیں گے اور تناؤ اور ضرورت سے زیادہ سوچ آپ کی صحت کو بھی متاثر کرے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے دائرے میں کینسیرینز کے لیے ایک اہم دن ہے۔ مواصلات کی وضاحت آپ کے تعلقات کا مرکز ہوگی۔ آپ کے ساتھ وقت کے دوران محتاط اور عملی گفتگو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لے آئے گی۔ اس دوران چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی خاص معنی لے سکتی ہیں۔ ایک دوسرے کو سمجھنے اور سپورٹ کرنے کی کوشش کریں، اس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ گھر میں کسی اچھی تقریب کا منصوبہ بنایا جائے گا۔ کام سے متعلق سفر مالی طور پر فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ پوری توانائی کے ساتھ کاموں کو مکمل کرنے کے لیے متحرک رہیں گے۔ خاندانی ماحول نظم و ضبط اور مثبت رہے گا۔ باہمی افہام و تفہیم سے مسائل حل کریں۔ سستی کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں، اس کی وجہ سے آپ کچھ کامیابیوں سے محروم رہ سکتے ہیں۔ آپ کو بلا وجہ غصہ اور چڑچڑاپن بھی محسوس ہو سکتا ہے۔ گھر کی بہتری کے لیے جو بھی منصوبہ آپ بنا رہے ہیں، اس پر دوبارہ غور کرنا یقینی بنائیں۔ مشینری یا لوہے سے متعلق کاروبار میں کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اپنی تحقیق کریں۔ سٹاک مارکیٹ جیسی سرگرمیوں میں ملوث افراد کو انتہائی احتیاط برتنی چاہیے یا کسی بھی اہم فیصلے کو ملتوی کر دینا چاہیے۔ کسی باہر کی مداخلت سے گھر میں کچھ تناؤ پیدا ہو سکتا ہے۔ خاندان کے افراد کو مسائل کے حل کے لیے باہمی تعاون سے کام کرنا چاہیے۔ موجودہ موسم کی وجہ سے آپ کی صحت میں معمولی اتار چڑھاؤ آئے گا۔ اپنی خوراک اور ادویات پر خصوصی توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے رشتوں میں آپ کا کردار اہم ہوگا۔ اپنی فنتاسیوں اور دلچسپیوں کا اشتراک نہ صرف آپ کو قریب لائے گا بلکہ آپ کے تعلقات میں تازگی بھی لے کے آئے گا۔ ایک ساتھ آرٹ، موسیقی یا کسی شوق سے لطف اندوز ہوں۔ مواصلات میں اعتماد آپ کی ترجیح ہونی چاہیے۔ ورگو، برج سملہ۔
कुछ मुश्किलात पेश आएंगी लेकिन हल भी मिलेंगे। तजर्बा कार और बाअसर लोगों की रहनुमाई से आप बेपनाह खुद एतमादी महसूस करेंगे, जिससे आप अपने कामों को मौसर तरीके से अंजाम दे सकेंगे। आज आप किसी मजहबी मुकाम पर भी वक्त गुजार सकते हैं। कारोबारी लोगों से मुलाकातें आपकी तरक्की के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। अगर कोई तनाज़ा खड़ा हो तो अपने गुस्से पर काबू रखें, क्योंकि इससे आपकी साख मुतासिर होगी। घरेलू अशिया पर खर्चा करते वक्त अपने बजट को मद्देनज़र रखना ज़रूरी है। अखराजात पे काबू रहेंगे। आपको बाअसर लोगों से मिलने के मौके मिलेंगे और ये ताल्लुकात आपकी तरक्की के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। आज आप नई मालूमात भी सीखेंगे। आपको काम पर एक अहम जिम्मेदारी दी जा सकती है। गलत फहमियों की वजह से आपके शरीक हयात के साथ कुछ तनाज़ात पैदा हो सकते हैं। अपने रिश्ते में ईमानदार रहें। बेमायनी मोहब्बत के मामलात से दूरी रखें। ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के मसाइल बढ़ सकते हैं। गफलत करने से गुरेज करें और मुनासिब इलाज तलाश करें। योगा एक अच्छा इलाज है। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी, जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके पास मोहब्बत के महाज पर कुछ बेहतरीन मौक़े हैं। अमली और मुनज़्ज़म मोहब्बत आपके रिश्तों में ज़ाहिर होगी, जैसे कि एक साथ चहलकदमी करना, योगा करना या सेहतमंद रात के खाने की तैयारी। इस तरह की सरगर्मियाँ न सिर्फ आपके ताल्लुकात को मजबूत बनाएंगी, बल्कि आपको एक दूसरे से मज़ीद जुड़ने का मौका भी फराहम करेंगी। मोहब्बत पर आपकी तवज्जो आज एक नई सिमत में बदल सकती है, लेकिन याद रखें कि मोहब्बत को ज़ाहिर करने के लिए अमली और तवज्जो की ज़रूरत है। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज आपका मसरूफ़ शेड्यूल रहेगा। आप दोस्तों और रिश्तेदारों से भी राब्ते में रहेंगे। आज माली मामलात को मुकम्मल करने की कोशिश करें। इस बात का कवी इम्कान है कि ज़ेरे इल्तवा या उधार की रकम वापस आ जाएगी। तमाम काम दोपहर के बाद अचानक खुद ब खुद होने लगेंगे। रियल एस्टेट से वाबस्ता अफराद आज मुनाफा बख्श सौदा कर सकते हैं। मनफी हालात में सब्र और तहम्मुल को बरकरार रखें। उदासी और तनाव जैसे हालात आपके हौसले को कमज़ोर कर सकते हैं। दूसरों की जिम्मेदारियों को पूरा करने से आपके अपने काम में खलल पड़ेगा। सिर्फ इतनी ही मदद करें जितना आप कर सकते हैं। दिन के आगाज़ में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ सरगर्मी होगी। दोपहर के वक्त अचानक चीज़ें खुद ब खुद होने लगेंगी। रियल एस्टेट से वाबस्ता अफराद आज मुनाफा बख्श सौदा कर सकते हैं। शरकत दारी के कारोबार में कागजी कार्रवाई करते वक्त इंतहाई मोहतात रहें। अपने शरीक हयात के जज्बात को समझें और इनका एहतराम करें। आपके प्यार के रिश्ते में रोमानवी माहौल गालिब रहेगा। मौजूदा मौसम मामूली मसाइल का बाइस बनेगा। परेशान ना हो और मामूल को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के नुक्ते नज़र से बहुत अच्छा है। आपके ताल्लुकात में खुले राब्ते की कमी नहीं होगी। अगर आप रिश्ते में हैं तो अपने साथी के साथ देरीना मसाइल पर बात करने के लिए वक्त निकाल लें। इससे न सिर्फ आपकी समझ में इजाफ़ा होगा, बल्कि आपका रिश्ता भी और मजबूत होगा। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। अपने वक्त का अच्छा इस्तेमाल करें और गैर ज़रूरी खलफशार से बचते हुए अपने काम पर तवज्जो दें। ये यकीनी बनाएं कि काम वक्त पर मुकम्मल होंगे और घर का माहौल मुनज़्ज़म रहेगा। पड़ोस में किसी मजहबी तकरीब में शिरकत से आपका लोगों से मेल जोल बढ़ेगा। कारोबारी कामों की तकमील के लिए हुकाम के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें। करीबी रिश्तेदार की इज़्दवाजी ज़िंदगी में परेशानी का बायस बनेंगी। आज आप ज़ाती कामों को मुकम्मल करने में सुस्ती महसूस कर सकते हैं। अपनी गाड़ी की बर वक्त मरम्मत करवाएं, वरना आपको सड़क पर परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। काम पर अपनी सरगर्मियों और मंसूबों को किसी के सामने जाहिर ना करें, कोई और इनसे फ़ायदा उठा सकता है। कारोबार को अंजाम देने के लिए अफसरान, बॉस वगैरह के साथ खुशगवार ताल्लुकात रखें। ये ताल्लुकात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। ख़ानदान के अफराद आपके लिए एहतराम और मोहब्बत का इजहार करते रहेंगे और घर का माहौल खुशगवार रहेगा। पेट से मुतल्लिक मसाइल से निजात हासिल करने के लिए मतवाज़िन ग़िज़ा और रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی خاص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، تاہم اپنے دل کی بات سنیں اور کوئی بھی عہد کرنے سے پہلے اپنا وقت نکالیں۔ محبت میں حقیقی خوشی صبر سے ہی حاصل کی جا سکتی ہے۔ محبت اور صحبت کا یہ امرت آپ کے رشتے کو نئی بلندیوں تک لے جائے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ آج کوئی زیر التوا کام مکمل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نقل مکانی میں دلچسپی رکھتے ہیں تو آج ان منصوبوں کو نافذ کرنے کے لیے موزوں وقت ہے۔ طلباء بھی اپنی امیدوں اور محنتوں کے مطلوبہ نتائج دیکھیں گے۔ اپنے کام کے طریقے کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، اپنے کام پر توجہ دیں اور دوسروں کے ذاتی معاملات میں مداخلت کرنے سے گریز کریں۔ باہر والوں یا دوستوں سے مشورہ نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ دکھاوے کی خاطر غیر ضروری اخراجات سے گریز کریں۔ کسی بھی نئے کاروباری منصوبے کو شروع کرنے کے لیے یہ اچھا دن نہیں ہے۔ موجودہ سرگرمیوں پر توجہ دیں اور اپنے ورک فلو کو کسی کے ساتھ شیئر کرنے سے گریز کریں۔ قانونی معاملات میں مداخلت نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے آپ گھریلو کاموں میں وقت نہیں دے پائیں گے، تاہم خاندان کے افراد آپ کے خدشات کو سمجھیں گے اور آپ کی بھرپور حمایت کریں گے۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی، لیکن خاندان کے کسی بڑی فرد کی صحت کے بارے میں محتاط رہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنی محبت کی زندگی میں بے ساختہ اور جوش و خروش کا تجربہ کریں گے۔ آپ کے تعلقات میں ایک نئی توانائی آئے گی جو آپ کو اور آپ کے ساتھی کو ایک ساتھ تفریح کرنے کی ترغیب دے گی۔ یہ کھلی بات چیت کرنے اور باہمی تعاون کی سرگرمیوں میں حصہ لینے کا وقت ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج آپ کا دن خوشگوار گزرے گا۔ آپ منصوبہ بند اور نظم و ضبط کے ساتھ کاموں کو آسانی سے مکمل کر سکیں گے۔ اگر آپ نے رقم ادھار دی ہے یا کہیں پھنس گئی ہے تو آج اسے واپس کرنے کا اچھا امکان ہے۔ سیاسی تعلقات آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گے۔ منافع بخش معاہدے افق پر ہیں، لہٰذا اپنے رابطوں کو مضبوط رکھیں۔ کوئی بھی جلد بازی کا فیصلہ آپ کو پریشانی میں ڈال سکتا ہے۔ اپنے اخراجات پر قابو رکھیں کیونکہ ضرورت سے زیادہ خرچ ہونے کا امکان ہے۔ غصہ اور چڑچڑاپن جیسے طرز عمل پر قابو رکھیں۔ بچوں کو اپنی پڑھائی پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ جذبات کے زیر اثر جلد بازی میں کوئی فیصلہ نہ کریں ورنہ بعد میں پچھتانا پڑ سکتا ہے۔ کسی کی مدد سے مستقبل قریب میں منافع بخش معاہدہ ہونے کا امکان ہے، اس لیے اپنے رابطوں کو مضبوط رکھیں۔ آپ کو سرکاری دورہ بھی مل سکتا ہے۔ آج آپ کے شریک حیات کا تعاون آپ کو کچھ زیر التوا کاموں کو مکمل کرنے میں مدد دے گا۔ رشتے مزید میٹھے ہو جائیں گے۔ صحت مند رہنے کے لیے مثبت رویہ برقرار رکھنا ضروری ہے۔ منفی خیالات ڈپریشن کا باعث بن سکتے ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنے ساتھی کے ساتھ اہم بات چیت کریں، خاص طور پر مستقبل کے بارے میں۔ آج آپ دونوں کے درمیان بات چیت گہری ہو سکتی ہے، ممکنہ طور پر آپ کے تعلقات کو مضبوط بنا سکتی ہے۔ جو لوگ ابھی تک سنگل ہیں وہ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کی علامت ہو۔ ایکویریس، برج دل۔ آپ کو ان پریشانیوں سے کچھ راحت ملے گی جن کا آپ کچھ عرصے سے سامنا کر رہے ہیں۔ آج آپ اعتماد اور توانائی کے ساتھ اپنے کام پر واپس آئیں گے۔ نوجوان اپنے مستقبل کے بارے میں زیادہ فعال اور سنجیدہ ہوں گے۔ آمدنی کے نئے ذرائع بھی پیدا ہوں گے۔ ملٹی نیشنل کمپنیز میں کام کرنے والوں کو پروموشن کے حوالے سے اچھی خبر ملے گی۔ آپ کو آپ کے اہل خانہ اور شریک حیات کی طرف سے مکمل تعاون حاصل ہوگا۔ طلباء اور نوجوانوں کو سوشل میڈیا اور غیر ضروری گفتگو سے گریز کرتے ہوئے اپنے کیریئر اور پڑھائی پر توجہ دینا چاہیے۔ کسی بھی سفر سے گریز کریں کیونکہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اگرچہ کاروباری حریف کچھ چیلنجز پیش کرتے رہیں گے، کچھ بہتری ضرور ہوگی۔ غیر ضروری اخراجات پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے ابھی سرمایہ کاری کرنے پر غور نہ کریں۔ ملٹی نیشنل کمپنیز میں ملازمت کرنے والوں کو پروموشن کے حوالے سے اچھی خبر ملے گی۔
آپ کو اپنے خاندان اور شریک حیات کی طرف سے بھرپور تعاون حاصل ہوگا۔ رشتے ہم آہنگ رہیں گے۔ تناؤ، ڈپریشن اور موسمی بیماریوں سے محتاط رہیں۔ دیسی مصنوعات کا استعمال زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی خوشی اور ہلکی پھلکی ہوگی۔ یہ آپ کے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا اور دلچسپ کرنے کی کوشش کرنے کا وقت ہے۔ گروپ سرگرمیاں جو ذہنی نشوونما کو فروغ دیتی ہیں وہ آپ کے تعلقات کو زندہ کر سکتی ہیں۔ آج آپ کی تخلیقی صلاحیت اور دلچسپی آپ کی محبت کی زندگی کو نئی بلندیوں تک لے کے جا سکتی ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کی لگن اور کچھ وقت کی محنت غیر متوقع طور پر فائدہ اٹھانے والی ہے۔ اپنے کام پر توجہ مرکوز رکھیں۔ آج آپ کچھ نامعلوم مضامین میں بھی دلچسپی پیدا کریں گے۔ ان سرگرمیوں پر وقت گزارنا جن میں آپ کو دلچسپی ہے، سکون ملے گا۔ آمدنی کا رکا ہوا ذریعہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ آپ کو سرکاری ملازمت میں اعلیٰ افسران کی طرف سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ کچھ پیچیدگیاں ہوں گی۔ دباؤ ڈالنے کی بجائے پرامن طریقے سے مسائل حل کریں۔ خطرناک سرگرمیوں سے دور رہیں، نقصان کا امکان ہے۔ ڈرائیونگ کرتے وقت احتیاط برتیں۔ کاروبار میں آمدنی کا ایک رکا ہوا ذریعہ دوبارہ سر اٹھا سکتا ہے۔ اپنے رابطوں کو وسعت دیں۔ اپنی اشتہاری اور مارکیٹنگ کی سرگرمیوں کو مضبوط بنائیں۔ سرکاری ملازمت میں آپ کو اعلیٰ افسران کی طرف سے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ متوازن طرز عمل کو برقرار رکھیں۔ آج آپ خاندان کے افراد میں تناؤ پیدا کر سکتے ہیں۔ رشتے آج ہم آہنگ رہیں گے۔ آج آپ جسمانی تھکاوٹ کی وجہ سے کچھ کمزوری محسوس کر سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو موجودہ موسم سے بچائیں اور ایک منظم معمول کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے بہت اچھا دن ہے۔ آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہوں گے جو روحانی یا فنکارانہ ہو۔ یہ دن گہرے اور بامعنی تعلق کو شروع کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور نئے رشتوں کے لیے کھلے رہیں۔